जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज काफ़ी दिनों के बाद वीलॉग हो रहा है, इसलिए मैं और मेरी अहलिया शनीला अम्मार हम दोनों मिलकर वीलॉग कर रहे हैं। और आज जिन अहम मौज़ूआत पर हमने बात करना है, एक तो वो मरीम नवाज़ का मुकदमा जो सदियों से चल रहा है और उसमें मरीम नवाज़ नैब का ताक़ुब करती फिर रही हैं, उसकी जो पेशी हुई उसका अहवाल आपको बताना है। दूसरी बात, शहबाज शरीफ साहब को लंदन से जो क्लीन चिट मिली है और यहाँ पे जो करप्शन का बयानिया है वो धरे का धरा रह गया, उसकी बात हम करेंगे। तहरीक अदम एतमाद की बात करेंगे कि भाई तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो रही है नहीं हो रही, हालात क्या है। उसके अलावा दो चीज़ें और हैं, फवाद चौधरी साहब से जो माफ़ी मंगवाई जा रही है और उसके हवाले से जो हुक्म आया है। और आखिर में हम बात करेंगे कि हुकूमत पाकिस्तान ने अपने वज़रा की लाजवाब कारकर्दगी पर जो उन्हें अवार्ड दिए हैं उसकी असल सूरत हाल क्या है। सबसे पहले बात करते हैं मरीम नवाज़ के जो मुकदमे की और सज़ा की सूरत हाल क्या है। देखिए, मरीम नवाज़ का जो मुकदमा है वो आप सबके सामने ही है कि कैसे एक ख़बर उमर चीमा ने अखबार के अंदर आई थी, जिसके अंदर जहाँ तक ऑफशोर कंपनियां बनाई गई हैं। नवाज शरीफ साहब जिनका नाम भी नहीं था उसके अंदर, लेकिन उनका नाम पाकिस्तान में हेडलाइन बन गया कि जी पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के लंदन में फ़्लैट्स हैं। बाद में चल जो हुसैन नवाज़ के हैं उसमें जो मुकदमा चला तो ये था कि मोज़ेका फ्रांसिक का एक लेटर था जिसके अंदर ये था कि मरीम नवाज़ बेनिफिशियल ऑनर है, तो उसी को लेके मुकदमा चला, फिर हैड चलता गया और उसके बाद सज़ा जो हुई वो नाहल किया गया, वो अकामे के ऊपर किया गया। फिर जो एहतसाब अदालत में मुकदमा गया, मियाँ साहब को 10 साल की सज़ा होगी, मरीम नवाज़ को 8 साल की होगी। उसके बाद वो हाई कोर्ट में अपील में गए तो मरीम नवाज़ इस वक्त ज़मानत पे हैं, लेकिन उन्होंने अपनी बरीयत के लिए जो है वो अपील कर रखी है। तो ये 19 नवंबर से चल रहे हैं और फ़ान कादर साहब ने कुछ 9 पॉइंट्स रेज़ किए हुए हैं, नैब से पूछे हुए हैं, जिनकी बेस के ऊपर उन्होंने अपनी जो मौकला उनकी बरीयत के लिए दरख्वास्त दी है। तो नैब से पूछा तो सिर्फ यही जा रहा है कि जी आप ये साबित करें कि मरीम नवाज़ बेनिफिशियल ऑनर कैसे है इसके। अगर आप पस मंज़र में देखें तो आपको पता था कि वो उस वक्त कहा यह गया था कि मियाँ साहब चूँकि साबित नहीं कर सकते। चलो, ये एक बड़ा अनोखा मुकदमा है जिसमें जो है ना बारे सबूत जो है वो मुलजिम के ऊपर डाल दिया गया है, यानी कि मुलजिम ने साबित करना है कि वो मुजरिम नहीं है। होता ये है कि जब आप किसी मुलजिम को पकड़ते हैं, उसके ऊपर कोई इल्ज़ाम होता है तो आप सबूत देते हैं। यहाँ पे मियाँ साहब को कहा गया कि जी आपने सबूत देना है कि आपने गैर कानूनी तौर पे मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए ये फ़्लैट्स नहीं खरीदे, जो कि फ़्लैट्स उनके नाम पे हैं भी नहीं, उनके बेटे के हैं। और मरीम नवाज़ जो है वो बेनिफिशियल ओनर है, यानी कहा जा रहा है उनकी तरफ से कि मरीम नवाज़ के ये फ़्लैट्स हैं। तो कहा गया कि मियाँ साहब जो हैं वो चूँकि उन्होंने साबित नहीं किया तो ज़रूर उन्होंने कोई करप्शन की होगी, तो वो फ्लैट्स उन्होंने बनाए, तो इस वजह से मरीम नवाज़ भी जो बाप के साथ मिली हुई है और उन्होंने मिलकर उनके साथ ये काम किया। तो नैब के पास सबूत तो कोई नहीं है और वो अभी तक आएँ बाएँ शाएँ और एक लेटर के ऊपर इन्हिसार करके बैठे हुए हैं जिसको जज मान नहीं रहे हैं वो। और वो कह रहे हैं कि जी हम अब आपको इल्तवा भी नहीं देंगे, अब हम आपको सुनेंगे और हम इस मुकदमे को जल्दी ख़त्म करना चाहते हैं। इस मुकदमे में ये कल की कार्रवाई में एक मरीम नवाज़ को जो एक रिलीफ मिला है वो ये था कि जो एक ट्रस्ट डीड था जिसका बड़ा चर्चा था उस वक्त, कैलबरी फॉन्ड को लेके बड़ी कैंपेन चलाई गई थी और कहा गया था जी ये जिस वक्त ये ट्रस्ट डीड हुई थी उस वक्त तो ये फॉन्ड जो था वो अभी इन्वेंट भी नहीं हुआ था। तो कल जजेस ने ये कहा है कि देखें, अगर इसके ऊपर 3 लोगों के साइन हैं, हुसैन नवाज़ के, मरीम नवाज़ के, कैप्टन सफदर के, और वो तीनों मान रहे हैं, तो आप इसको जेल ही नहीं कह सकते, बैक डेटेड जो है ना वो कह सकते हैं। तो लेकिन ये एक बहुत बड़ा उनके लिए रिलीफ था। अब देखते हैं कि आगे नैब कौन से सबूत लेके आता है जिससे वो साबित करता है कि मरीम नवाज़ जो है बेनिफिशियल ऑनर है कि नहीं है। अच्छा, ये बड़ी अजीब व गरीब बात है इस मुकदमे में कि पहले नैब जो है ना बड़े ज़बरदस्त तरीके से इल्ज़ाम लगाता है, किसी एक शख्स का मीडिया ट्रायल होता है, मरीम नवाज़ का भी हुआ और वो शोज़ में बड़ा कहा गया कि पता नहीं किसके फ्लैट हैं और ये वो। तो उसके बाद अब मरीम नवाज़ तो हर पेशी में पेश हो रही हैं, नैब गायब होता है, तो नैब की तलाश में है। अब बल्कि जिसके ऊपर इल्ज़ाम है वो ताक़ुब कर रहा है उस शख्स का, उस इदारे का जिसने इल्ज़ाम लगाया था। और यही मेरे ख़्याल में इसी में ही अभी दरख्वास्त भी एक जमा करवाई गई थी जिसमें पिछला सियासी मंज़र भी बताया गया था कि किन हालात में ये मुकदमा कायम हुआ था। जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी के हवाले से भी डिस्कस हुआ था और साकिब निसार की ऑडियो टेप के हवाले से भी डिस्कस हुआ था। अरशद मलिक की जो वीडियो आई थी उससे भी पता चलता था कि इस मुकदमे किसने बनाया, कैसे सज़ा हुई। जज बशीर की आप वर्डिक्ट देख लें, उन्होंने भी कहा कि बज़ाहिर करप्शन साबित नहीं हुई है। कल इरफान कादिर साहब ने भी कहा अदालत के अंदर कि ये ऐसा लगता था कि मुकदमा बना के
नवाज शरीफ साहब को हटाना था और इमरान खान को वज़ीर आज़म बनाना था। तो वो अगर आप इसको देखें, सोचें, मुकदमों की कार्रवाइयों को गौर से जिन्होंने सुना होगा, ताने बाने जोड़े, तो सबको पता चल जाता है कि ये क्या थी। ये एक साजिश थी एक वज़ीर आज़म को हटाने की। और अब ये दिन ब दिन इस साजिश के जो है ना पर्दे खुल रहे हैं और हमारे सामने सच आता जा रहा है। और मरीम नवाज़ ने भी कल जो गुफ्तगू की उसमें यही कहा कि झूठ लोग एक दफ़ा सुन सकते हैं, लेकिन जब तवातुर के साथ आप झूठ बोलते हैं तो लोग उसको सच नहीं समझते, उसको झूठ ही माना जाता है। अब इस केस में जब भी लगता तो ये है कि अब अदालत को पता चल गया है कि नैब ने कितना जुल्म किया है और वो नैब से कोई सबूत चाहते हैं जो यकीनन उनके पास नहीं है, तो फिर ये मुकदमा ख़त्म हो जाएगा और मरीम नवाज़ की सज़ा और ये सारा सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। और ये बहुत बड़ा खौफ होगा इमरान खान की हुकूमत की। वैसे नैब जो है वो अपने हर मुकदमे में बुरी तरह से नाकाम हुई है कुछ भी साबित करने में। आप शाहिद खाकान अब्बासी का देख लें, ख्वाजा साद रफ़ीक का देख लें, राना सनाउल्लाह, या इस तरह जो सारे लोग अभी वो जो थे कमरुल इस्लाम, आपने उनको इलेक्शन से पहले जेल के अंदर डाल दिया साफ पानी में। अब वो भी अपने, उनका भी केस ख़त्म हो गया, वो भी बरी हो गए हैं। तो ये तो उस वक्त एक जो था ना सिलसिला शुरू किया गया था अपोजिशन को, उस वक्त जो इलेक्शन के करीब जो उनके इलेक्टेबल थे उनको डराने के लिए, उनको जेलों के अंदर डाल के उनकी सीटों के ऊपर दूसरे बंदों को जितवाने के लिए, और उसके बाद अपोजिशन को डराने के लिए, कमज़ोर करने के लिए मुकदमात बनाए गए और ये सब जेल में रहे। लेकिन उसके बाद जो मुकदमात सुप्रीम कोर्ट के अंदर गए तो नैब के खिलाफ बहुत बहुत ख़तरनाक वर्डिक्ट्स आए हुए हैं, जिसमें नैब की नाअहली खुल के सामने आई है। और शायद यही वजह है कि कल शाहिद खाकान अब्बासी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि शहजाद अकबर और चेयरमैन नैब के का नाम ECL में डाल देना चाहिए। इन्होंने बेतहाशा बेबुनियाद मुकदमात कायम किए हैं। अभी ये जो लंदन से फ़ैसला आया है शहबाज शरीफ के हवाले से, उसमें भी ये बात खुलकर सामने आ गई। ये लोग मानते ही नहीं थे कि हमने शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ तहकीकात का हुक्म दिया है। हुकूमत पाकिस्तान, उसकी मशीनरी, पैसे अब सारे उसमें लगते रहे हैं। कभी कहते हैं सलमान शहबाज के ख़िलाफ़ तहकीकात करा रहे हैं और शहजाद अकबर साहब ने दर्जनों ट्रिप किए हैं बाहर के, और उस मुकदमे का जब नतीजा निकला कोई सबूत नहीं उसमें ये पेश कर सके, और वो सिर्फ़ और सिर्फ इंतकाम पर मबनी एक हरकत नज़र आई। और अब जो है शहजाद अकबर साहब मुँह छुपाते फिर रहे हैं। देखिए, ये जो नेशनल क्राइम एजेंसी UK है, उन्होंने जो ये मुकदमा शुरू किया तो उनको भी सारे सबूत जो थे या दस्तावेज़ात थे शहजाद अकबर साहब ने प्रोवाइड किए। और मुझे ये समझ नहीं आती कि जब आप यहाँ पे कागजात इतने लहराते हैं और अपने एक मखसूस चैनल जो PTV2 है उसके एक मखसूस एंकर के ज़रिए जब आप बैठ के चार्ट्स बना बना के सारी वो दिखा रहे होते कि यहाँ से पैसे वहाँ गए वहाँ गए, तो वो लंदन वालों को क्यों नहीं दिए? और उन्होंने जब 3 साल इन्वेस्टिगेशन की उनको क्यों नहीं मिले? यानी कि आप लंदन की क्राइम एजेंसी से फिर आप ज़्यादा बेहतर है, आपके पास तहकीकाती एजेंसियाँ होंगी भाई। उनको तो कुछ नहीं मिला। जब उन्होंने मुकदमा ख़त्म किया तो उस वक्त फिर शहजाद अकबर साहब ने आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके नहीं जी ये मुकदमा तो सिर्फ सलमान इकबाल साहब के बारे में था, शहबाज शरीफ का तो इसमें नाम ही नहीं था। लेकिन अब जैसे जैसे वहाँ पे जो 1000 सफ़ात पे जो उनकी फ़ैसला था उसके जब जैसे जैसे दस्तावेज़ात सामने आती जा रही तो पता चला ये शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ भी वो इंक्वायरी कर रहे थे, लेकिन कुछ नहीं मिला, उन्होंने बंद कर दिया। आज भी जब नैब के अंदर वो नैब गई है और एहतसाब अदालत में जो चल रहा है मुकदमे जिसके बारे में रोज़ आ जाते हैं, वो कह देते हैं जी शहबाज शरीफ साहब के चपरासी के अकाउंट से इतने पैसे मिले और ड्राइवर के अकाउंट से इतने पैसे मिले। आज जो थे SECP के एडिशनल डायरेक्टर गुलाम मुस्तफ़ा, उन्होंने कहा जी कि मैंने तो कभी कहा ही नहीं कि शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो डायरेक्टर रहे हैं रमज़ान शुगर मिल के। तो झूठ के जो ना वो आके बोले जा रहे हैं और जो आहिस्ता आहिस्ता खुल खुल के सामने आ रहे हैं। शहबाज शरीफ साहब को तो क्लीन चिट मिली है इंग्लैंड से, फिर उन्होंने एक सहाफ़ी के ज़रिए भी किरदार कशी करने की कोशिश की, डेविड रूस के ज़रिए। अब जब उस पर हत्या की इज़्ज़त का दावा किया शहबाज शरीफ साहब ने, और वहाँ पे जो बरतानिया की अदालतें और पाकिस्तान की अदालतें नहीं, आपको पता है ARY कितनी दफ़ा माफ़ी मांग चुका है वहाँ पे, तो वहाँ पे इल्ज़ामात लगाना आसान काम नहीं। अब वो डेविड रूस जो है वो तारीख पे तारीख ले रहे हैं, लेकिन अभी तक लेके सबूत तो वो भी सामने कोई नहीं आया। अच्छा, इसमें एक बात नाज़रीन आपको समझनी है कि ये जो करप्शन का इल्ज़ाम लगाते हैं, अब तो सबको पता चल गया ये ऐसे इल्ज़ाम लगाते हैं, लेकिन ये अब बहुत बड़ा कारोबार बन गया हुआ है। ये ब्रॉडशीट में आपने देखा कि हम तफ्तीश करने के लिए
ایک کمپنی کو خام خواہ پیسے دے رہے ہیں، چاہے کوئی چیز جرم ثابت ہو یا نہ ہو، اور وہ اتنے پاورفل لوگ ہیں، پاکستان کے اثاثے ضبط کر کے وہ جناب اس میں سے پیسے اپنی رقم لے لیتے ہیں۔ اسی طرح یہ جو شہزاد اکبر جاتے رہے ہیں باہر، یہ بڑا پیسہ لگا ہے پاکستان کا، یہ انویسٹیگیٹو ایجنسیز بنے رہے ہیں اور ان کا کوئی پورٹ فولیو نہیں ہے، کوئی جمہوری طور پر ان کے پاس عہدہ نہیں تھا، لیکن وہ یہاں پر سب کچھ کرتے رہے ہیں۔ تو ان کو اب نہ صرف ان سے یہ پیسے ریکور کروانے چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے۔ اب آتے ہیں ہم تیسرے موضوع کی طرف۔ تیسرا موضوع ہے جناب تحریک عدم اعتماد ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی، یہ بڑا دلچسپ موضوع ہے، ہر شو میں یہ ڈسکس ہو رہا ہے۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ پہلے بھی بہت دفعہ ہو چکا ہے، چیئرمین سینٹ کے معاملے میں بھی یہی ہوا ہے، اور یہ مالیاتی بل کے معاملے میں بھی ہوا ہے، اسٹیٹ بینک کے معاملے میں بھی یہی ہوا ہے۔ تو ان تلوں میں تیل نہیں ہے، تو یہ تحریک عدم اعتماد نہ لا سکیں گے، اور اگر لے بھی آئے تو یہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ دیکھیں، تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوتی ہیں یا ناکام ہوتی ہے یہ تو ہم کو کچھ عرصے میں پتہ چل جائے گا، لیکن حکومت اس کو لے کے بہت پینک ہے۔ آپ عمران خان کی جو آپ کی تقریریں سنیں تو وہ ایک ہارے ہوئے اور ایک خوف زدہ بندے کی تقریریں نظر آتی ہیں، جو کہتا ہے کہ بس میں اپنے مخالفین کے اوپر اٹیک پہ اٹیک کرتا رہوں اور تاکہ میں اپنی آپ کو بہادر ثابت کروں۔ تو کارکردگی کوئی ہوتی نہیں بتانے کے لیے۔ وہ جو انیشیٹو پریویس گورنمنٹ نے لیے تھے انہی کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ آ جاتے اور ان کے فیتے کاٹ رہے ہوتے پروجیکٹس کے، اور اس میں آپ شروع ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، پاکستان کے عوام کا ایسا مسئلہ تو کرپشن رہا ہی نہیں۔ آپ جتنے بھی سروے کرو، پہلا مسئلہ آتا ہے مہنگائی، اس پہ آپ قابو پا نہیں پا رہے، تو اس وجہ سے آپ کے پاس اب رہ کے جاتا ہے کہ میں اس کا بھی جو ہے سارا الزام پچھلی حکومت کے اوپر ڈال دوں۔ لیکن اس میں نا تحریک عدم اعتماد میں یہ کہنا کہ کچھ نہیں ہو رہا، یہ میرے خیال میں تھوڑا سا ارلی ہے، پہلی دفعہ وہ، بلکہ میں آپ کو ایک مثال دے کے سمجھاتا ہوں۔ وہ عمران خان صاحب نے ایک وزیر اعظم کی حیثیت سے شاید پتہ نہیں کہاں گئے تھے، وہاں قرعہ اندازی کی تھی، 22 کروڑ لوگوں کے قرعے نکالے، اور 5 لوگوں کے انہوں نے پتہ نہیں گھر نکالے تھے کیا، وہ 5 لوگ سامنے ہی بیٹھے ہوئے تھے۔ ہے نا حیرت کی بات، 22 کروڑ لوگوں کی قرعہ اندازی ہو رہی ہے، جن 5 کے نام نکلے ہیں وہ سامنے ہی بیٹھے۔ اسی طرح یہ اسی طرح کی سچویشن ہے کہ تحریک عدم اعتماد کہاں کہاں باتیں ہو رہی ہے، اور ساری اپوزیشن اور اتحادی پارٹیاں آج کل لاہور میں جمع ہیں۔ ایم کیو ایم لاہور میں ہے، پی ایم ایل کیو لاہور میں ہے، آصف زرداری، بلاول بھٹو لاہور میں ہے، شہباز شریف، مولانا فضل الرحمان لاہور میں ہے۔ تو کچھ نہ کچھ تو کھچڑی پک رہی ہے۔ دیکھیں، جو شاہد حقان عباسی صاحب نے ایک بات کی تھی کہ ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے لوگوں کے رابطے ہیں۔ آج بھی یہ خبر آئی ہے کہ ایاز صادق صاحب پھر دوبارہ لندن گئے ہیں، میاں صاحب کے پاس بیٹھے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی کے کچھ لوگوں کے نام فائنل ہو رہے ہیں جو نواز لیگ جوائن کرنا چاہتے ہیں۔ لیکن حقان عباسی صاحب نے ایک اور بات بھی کہی تھی کہ اگر ان کو فون آ گیا تو وہ سارے لوگ پھر واپس جا کے عمران خان کو ووٹ ڈال دیں گے۔ تو ون پیج قائم ہے۔ تو جیسے آپ لوگوں نے دیکھ لیا کہ آئی ایم ایف کا بل بھی پاس ہو گیا، اسٹیٹ بینک کا بل جو تھا وہ سینٹ میں اکثریت ہونے کے باوجود اپوزیشن کے پھر بھی پاس ہو گیا۔ تو وہ اگر ون پیج قائم رہے گا اور اس کے بعد اگر اسی طرح ان کو کالیں آئیں گی تو پھر ان کو مجبوراً جانا پڑے گا۔ ایم کیو ایم نے بھی کہا ہے، کاف لیگ نے بھی یہ بات کی کہ ہم تو ریاست کے ساتھ ہیں، اگر ریاست ہمیں کہے گی تو ہم حکومت کا ساتھ چھوڑیں، یعنی وہ حکومت کے اتحادی نہیں، وہ ریاست کے اتحادی ہیں۔ تو پھر جو ریاست ہے، ابھی دیکھنا یہ کہ وہ ریاست ون پیج جو ہے وہ قائم ہے کہ وہ ون پیج پھٹ چکا ہوا ہے۔ یہ تو آنے والے کچھ دنوں میں سیاسی ڈیولپمنٹ ہوں گی تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ آج بھی باپ کے ایک لیڈر کہہ رہے تھے جی ہمیں تو اشارے ملنے بند ہو گئے ہوئے ہیں، ہم اشاروں والی پارٹی تو نہیں، لیکن ہم اپوزیشن کا ساتھ نہیں دیں گے۔ ہو سکتا ہے وہ اپوزیشن کا ساتھ بھی نہ دیں، لیکن ہو سکتا ہے وہ حکومت کا بھی ساتھ نہ دیں نا، کیونکہ اگر وہ ووٹ ڈالنے نہیں جائیں گے تو اتنے ووٹ کم ہوں گے۔ تو سچویشن بڑی انٹرسٹنگ ہے، لیکن دیکھنے یہ کہ یہ کیسے کیسے آگے جا کے اچھا، اس میں مسلم لیگ نون نے میرے خیال میں بڑی سیکیور پوزیشن اپنے پاس رکھی ہے۔ دیکھیے، اگر تو تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو گئی، ظاہر ہے سیٹ اپ چینج ہو جائے گا، عمران خان سے نجات مل جائے گی، بہت اچھا ہوگا، سیاسی جماعتوں کو کچھ ریلیف ملے گا۔ فرض کیجئے کہ وہی ہوتا ہے جو چیئرمین سینٹ کے الیکشن میں ہوا، اور سارے وعدے وعدے کر کے الٹیمیٹلی سارے اتحادیوں کو بھی فون آ جاتا ہے اور باقی ارکان کو بھی فون آ جاتا ہے، تو وہ حکومت کو ووٹ ڈال دیں گے، اور وہ جسے ریاست کہتے ہیں، آپ کو ہی پتہ ہے، مجھے ہی پتہ ہے وہ کیا ہے۔ تو اگر ایسی سچویشن ہوتی ہے
تو پھر مسلم لیگ نون کے پاس ایک آپشن اور پی ڈی ایم کے پاس ایک آپشن ہے، اور وہ لانگ مارچ کی آپشن ہے. انہوں نے ابھی اس سے ریزائن نہیں کیا. تو اگر یہ تحریک عدم اعتماد کامیاب نہ ہوئی تو پھر 23 مارچ کو لانگ مارچ ہوگا، اور بڑا لانگ مارچ ہوگا. اس میں صورتحال ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ہے. اس وقت عمران خان ریلیونٹ ہو گئے ہیں، کسی کو ان کے گفتگو میں، ان کے کاموں میں کوئی دلچسپی نہیں ہے. لیکن جو زیادہ لوگوں کی دلچسپی اس میں ہے کہ اگلا وزیر اعظم کون بنے گا، اور کس کا نمبر آئے گا، کس کی باری لگے گی. دیکھیں جو نواز لیگ ہے میرا خیال میں وہ تو انٹرسٹڈ ہوں گے نہیں اس کے اندر کہ ان میں سے کوئی وزیر اعظم بنے، کیونکہ میرے خیال میں میاں صاحب کی پوزیشن کلیئر ہے. وہ الیکشن کی طرف جانا چاہ رہے ہیں، اور وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ عوام جو ہے وہ منتخب کر کے اپنے منتخب نمائندے کو بھیجے، تو وہ تو اس میں انٹرسٹڈ ہوں گے. اب نام تو بہت سے سامنے آ رہے ہیں، کوئی وزیر دفاع کا بھی نام لے رہے ہیں، کوئی پیپلز پارٹی کے اندر سے بھی کوئی ان کے بہت سینئر بندے کا نام لے رہے ہیں. تو ابھی ساری چیزیں جو ہے نا ہوا کے اندر ہیں. آپ کو بھی ذرائع کے ذریعے ساری خبریں مل رہی ہیں، کیونکہ پاکستان کے اندر سچویشن کا کچھ نہیں پتہ ہوتا کہ کس وقت کہاں پہ کس ٹائم بدل جائے نا. جی لیکن یہ ہے کہ یہ پہلی دفعہ ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ جو کچھ بھی ہونا ہے 23 مارچ سے بلکہ 27 فروری سے پہلے ہو جائے گا. اس سے پہلے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ تحریک عدم اعتماد کے بعد لانگ مارچ ہو رہا ہے. یعنی پولیٹیکل سچویشن میں جو ڈیولپمنٹ ہے وہ اب اگلے 2 ہفتوں کے اندر کلیئر ہو جائے گی. اب آ جاتے ہیں، اور وقت کافی ہو گیا، فواد چودھری کی معافی کے حوالے سے. فواد چودھری اور فردوس عاشق اعوان کو توہین عدالت کے مقدمے میں پشاور ہائی کورٹ نے بلایا ہوا تھا پرسوں، اور اس میں انہوں نے تحریری اپنا جواب داخل کروانے کے لیے ان کو کہا، کیونکہ انہوں نے غیر مشروط معافی مانگ لی. انہوں نے توہین کس کی تھی؟ دیکھیں آپ کو اگر یاد ہو تو جسٹس سیٹھ وقار کا ایک فیصلہ آیا تھا جنرل مشرف کے خلاف، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ان کو پھانسی پہ لٹکایا جائے. تو فردوس عاشق اعوان چونکہ اس وقت انفارمیشن منسٹر تھی تو وہ تو کافی خلاف بولی. اور فواد چودھری کے بارے میں آپ سب کو پتہ ہے کہ ان کی جنرل مشرف کے ساتھ وفاداریاں ہیں، کیونکہ وہی ان کو سیاست میں لے کے آئے تھے، انہی سے ان کا سیاسی کریئر کا آغاز ہوا تھا. تو وہ تو پھر ان کے ابھی تک سپورٹر ہیں، تو انہوں نے کافی زیادہ ان کے خلاف بولا جج کا. تو اسی میں جج نے بلایا ہوا تھا. اب آپ کو پتہ ہے جسٹس سیٹھ وقار صاحب کی کرونا سے ڈیتھ ہو چکی ہوئی، تو انہوں نے غیر مشروط معافی تو مانگی، لیکن ججز نے کہا کہ آپ ان کی قبر پہ جائیں اور جا کے قبر پہ جا کے معافی مانگے، اور قانون آئین سے اندر سے دکھا دیں قانون کے، جب آپ کا دل چاہے آپ کسی کے خلاف کیا بول سکتے ہیں. تو یہ جو تحریک انصاف کے جو وزراء ہیں تو بد زبان، ایک سے بڑھ کے ایک ہے ان میں جو ہے موجود ہے نورتن بد زبانی کے حوالے سے. تو فواد چودھری صاحب کا معاملہ یہی ہے، انہوں نے الیکشن کمیشن کے معاملے میں بھی یہی کیا. انہوں نے اعظم سواتی نے جو دل میں چاہا آیا بولا، بھڑاس نکالی اور الیکشن کمیشن جا کے معافی مانگ لی. اب عدل میں گئے، لیکن میرا خیال ہے کہ اب کچھ سزا ملنی چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ اداروں کے خلاف جب بولا جاتا ہے تو ادارے پھر اپنا آپ منوائیں بھی. ایک ادارہ اس کے خلاف تو آپ سب بول نہیں سکتے، پر جلتے ہیں، کبھی بات نہیں کریں گے، تو پھر آپ کو یہ معصوم ادارے مل جاتے ہیں جو آپ کی معافیوں پہ آپ کو معاف کر دیتے. لیکن میرا خیال میں اب کافی ہو چکا ہے. اب قبروں سے معافی تو یہ جا کے مانگ لیں گے، وہ تو قبروں میں جا چکے ہوئے ہیں، لیکن کچھ نہ کچھ سزا ملنی چاہیے ان کو. اصل میں بیسکلی نا دیکھیے، اگر کوئی جج سچ بولنا شروع کر دے تو کوئی قوت اس کو مجبور نہیں کر سکتی. جسٹس سیٹھ وقار اب دنیا میں نہیں ہے، لیکن ان کی قبر پہ بھی جا کر یہ سچ بولیں گے، یہ جو جھوٹے ناہنجار قسم کے لوگ ہیں. اور میرے خیال میں ان کے لیے بہت برا وقت ہوگا کہ جس کے خلاف بولتے رہے، جس کے خلاف بغض رکھتے رہے، بہتان طرازی کرتے رہے، اب اس کی قبر پر جا کر انہیں معافی مانگنی پڑے گی. اور عدالت مجھے یقین ہے اس طرح نہیں چھوڑے گی، وہ ویڈیوز مانگے گی، تصویریں مانگے گی. فواد چودھری وہاں پہ دعا کر رہے ہیں، اس طرح کی تصویریں مانگے گی، تب ان کی جان بخشی ہوگی. آخری موضوع، وقت زیادہ ہو گیا ہے، اور وہ یہ کہ وزیر اعظم نے اپنے وزراء کو 10 بہترین وزراء کو، 9 رتنوں کو، 10 9 رتن نہیں 9 9 رتنوں اور ایک وہ خود، تو جناب انہوں نے اعزازی سندیں دی ہیں. تو ہم نے یہ سوچنا ہے کہ کون سی ان کی ایسی کارکردگی ہے کہ جس پہ انہیں اعزاز دیا گیا ہے. اور جن کو اعزاز دیا گیا ہے اس میں وزارت خزانہ شامل نہیں ہے، وزارت خارجہ شامل نہیں ہے، وزارت پیٹرولیم شامل نہیں ہے، صحت کی جو وزارت ہے وہ بھی شامل نہیں ہے. تو شامل کون ہے جی؟ مراد سے صاحب. اور اچھا انہوں نے ٹاپ
کیا ہے, مراد سعید صاحب نے ٹاپ کیا ہے. تو جی کیا انہوں نے کیا ہے, انہوں نے جی ٹول ٹیکس بڑھا دیا ہے, انہوں نے جگہ جگہ پہ ٹول پلازا بنا دیے ہیں, جس کی وجہ سے ظاہر ہے ریونیو زیادہ ہو رہا ہے. جب آپ ہر چیز کو بڑھاتے جائیں گے تو پیسے زیادہ سے زیادہ آپ کے بنیں گے. لیکن سڑکیں آپ کی اسی طرح ٹوٹی ہوئی ہیں, انہوں نے ان کو بہتر کرنے کی کوشش نہیں کی. جو موٹر ویز نواز شریف کے دور میں شروع کی گئی تھی ان کو کمپلیٹ کر کے ان کے فیتے کاٹ کے کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. پھر وہ آ جاتے ہیں اور آ کے حساب کتاب لگے جو وہی ہیں جو 200 ارب جنہوں نے لانا تھا, ڈالر لانے تھے اس ملک کے اندر, تو آ کے حساب کتاب کر کے لگے ہوتے ہیں, ہماری ان کی سستی ہماری مہنگی اور ہماری سستی ان کی مہنگی, اس طرح کے لگے رہتے ہیں. لیکن کارکردگی زیرو. جو آپ جائیں جا کے سڑکوں کا حال دیکھ لیں, خاص طور پہ دیہاتوں کے اندر سڑکوں کا کیا حال ہوتا ہے. یہاں سے جب موٹر وے سے اتر کے ساہیوال ہم گئے تو اندر تک جا کے کسی ایک جگہ پہ بھی ہمیں جو تھی نا روڈ جو صحیح نہیں ملی تھی. تو شیریں مزاری صاحب آپ مسنگ پرسن کا آپ قانون لے کے, پھر آپ نے آ کے کہا جی قانون کھو گیا, وہ ہم سے پارلیمنٹ میں پیش ہی نہیں ہو سکا کیونکہ وہ کھو گیا تھا. ان کو بھی دے دی گئی, ہمیں ان کو اس کارکردگی پہ دیا گیا کہ مسنگ پرسن کے قانون کو آپ نے گما دیا, آپ کی سب سے بہترین اور کارکردگی. 9ویں نمبر پر شیخ رشید صاحب موجود ہیں. پہلے ریلوے کو تباہ کیا, پھر اس کے بعد اب داخلہ کا بیڑا غرق کر دیا انہوں نے, اور دہشت گردی بڑھ رہی ہے, ملک میں دھماکے ہو رہے ہیں, لا اور اینڈ وہ آرڈر کی سچویشن بہت خراب ہو چکی ہے اسلام پولیس آباد کی, تک میں. اور وہ جو ہے ہر دفعہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہمیں تھریٹ الرٹ مل گیا تھا, لیکن جب کوئی سانحہ ہو جاتا ہے اس کے بعد وہ سانحے کی ذمہ داری عوام پہ ڈال دیتے ہیں. جیسے ریل کا کوئی حادثہ ہوا تھا تو اس کی ذمہ داری انہوں نے ریل کے مسافروں پہ ڈال دی تھی. بس تو ان کے جو 9 رتن ہیں, 9 رتن نہیں 10 رتن جو ہیں, ان کو بری کارکردگی کے اوپر ایوارڈ دے کے ٹاپ کرا دیا گیا. اصل میں بات یہ ہے کہ جتنی عوام کی مشکلات بڑھ گئی ہیں غربت کی وجہ سے اور مہنگائی کی وجہ سے, اس موقع پر آپ ان حکومتوں کو, ان وزارتوں کو, ان وزیروں کو جب انعام دے رہے ہیں تو وہ عوام کے زخموں پر نمک چھڑکنے کے مترادف ہے, اور یہ عوام سے بد دعائیں لینے کے جاتی مترادف. بہار کے مزے ہیں. ہاں, یہ وہ کسی نے کہا تھا, خان صاحب کرکٹر ہیں, تو یہ جو اعزازی سندیں ہیں نا, یہ تو میچ کے بعد دی جاتی ہیں. تو کیا خان صاحب کو پتہ چل گیا ہے کہ میچ ختم ہو گیا؟ اس پہ مزید بات کریں گے پھر کسی وی لاگ